डॉक्टर नफीसा शाह साहिबा, सबसे पहले मैं आगाज़ आपसे करना चाहूँगी इसी चीनी के हवाले से। जो बहरान को लेकर इंक्वायरी हुई, रिपोर्ट सामने आई, फिर प्रिलिमिनरी के बाद हमने देखा कि बाकायदा डिटेल्ड जो फॉरेंसिक ऑडिट रिपोर्ट आई है। अब हुकूमत ये कहती है कि तमाम तर जो सब्सिडी है ये 2018 में उन्होंने कहा दी गई, फिर गुज़श्ता 5 साल के अंदर जो शुगर मिल्स को सब्सिडी मिली उसका बाकायदा जिक्र है। उसके अंदर कि 29 अरब रुपए की सब्सिडी दी गई, जिसमें से सिर्फ 20 अरब जो हैं वो सिर्फ और सिर्फ शाहिद खाकान अब्बासी के दौर में 2018 में दिए गए। तो वो कह रहे हैं कि जी हमने तो कोई सब्सिडी दी नहीं, ये पिछले दौरे हुकूमत की बात हो रही है। और सिंध हुकूमत की तरफ से कहा जा रहा है कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने बतौर वज़ीर तिजारत जो है वो ये सब्सिडी दी है। तो हक़ाइक़ हैं क्या इसके असल? इस वक्त पूरा मुल्क जो है एक वबा, एक नहीं दो डायमेंशंस हैं जो पाकिस्तान में सख्त क्राइसिस चल रहा है। एक कोरोना वायरस की वबा, दूसरा जो हमारे ज़राअत है उस हवाले से टिड्डी दल की जो वबा है। और जो नीरो साहब हैं, ईद पर उनको ये भी गवारा नहीं हुआ कि आके कराची में जो शहीद हुए हैं एयरक्राफ्ट जो हमारा गिरा है उसमें उनसे कोई ताज़ियत कर लेते या वहाँ यकजहती का इजहार कर लेते। तो हुकूमत की प्रायोरिटीज़ करप्शन के लिए हमारे पास बहुत टाइम और आएगा। इस वक्त जो मुल्क की प्रायोरिटी है वो ये है कि इस वक्त तेजी से ये वबा हम देख रहे हैं कि अनफॉर्चुनेटली प्रेस कॉन्फ्रेंसेस इसी चीज पर हो रही हैं, आपकी तरफ से भी होती हैं, विफाक के वुज़रा की तरफ से भी की जाती हैं, और यही चीज डिस्कस हो रही है और इल्जामात का सिलसिला जारी है। मीडिया की क्या प्रायोरिटीज हैं? वो इसलिए कि शहजाद अकबर जो एक पर्सोना नॉन ग्राटा है, मेरे नजदीक इज अ पर्सोना नॉन ग्राटा, उनकी कोई कानूनी हैसियत नहीं है। ये क्वेश्चंस काजी फाइज ईसा जो जस्टिस हैं सुप्रीम कोर्ट ने, उन्होंने ये कई सवालात किए थे कि एसेट रिकवरी यूनिट के कानूनी बेसिस क्या है। शहजाद अकबर जो इल्जामात लगा रहे हैं, जो बात कर रहे हैं, किस बेसिस पर काम कर रहे हैं? एसेट रिकवरी यूनिट ने क्या काम किया है? कौन सी बुनियादें हैं उसकी, कानूनी बुनियाद है जिस तहत वो एसेट रिकवरी कर रहा है? जब वो आके इंस्टेड के अपनी कारकर्दगी बताएं, ये कोरोना से इनकी जो शर्मनाक कारकर्दगी है उनको छुपाने के लिए इस वक्त शुगर रिपोर्ट, और अगर शुगर रिपोर्ट है, अब शुगर रिपोर्ट को छुपाने के लिए अब इल्जाम जो है वो पिछली हुकूमतों पर डाल दिया। खुदा के वास्ते 2 साल हो गए हैं आपको, अब तो आप अपने जो इकदाम है उनकी जिम्मेदारियां लें। जो टर्म्स ऑफ रेफरेंस थे शुगर रिपोर्ट के, अगर आप बड़ी लंबी फहरिस्त है टर्म्स ऑफ रेफरेंस की, एक भी उन टर्म्स ऑफ रेफरेंस में माजी के मसाइल के ऊपर नहीं है, हाल के मसाइल के ऊपर है कि शुगर की किल्लत कैसे हुई, किल्लत थी नहीं थी, इंपोर्ट कैसे हुई, सब्सिडीज कैसे दी गई, ये सारी चीजें, उसके टीओआर और महंगी हुई नहीं हुई, ये सारे टीओआर्स हैं जो करंट मामलात हैं। उस करंट मामलात में जिम्मेदारी जो है वो वफाकी हुकूमत के कुछ फैसलों के ऊपर आती है, अपने आप को वो पेश नहीं करते। लेकिन मैं मीनवाइल मलिक अहमद खान साहब से जानना चाहूँगी कि ये जो मामला चीनी बहरान की रिपोर्ट से शुरू हुआ, वज़ीर आज़म साहब ने ऐलान किया कि सामने आएगा, मंतकी अंजाम तक जाएगा, अभी तक जो हक़ाइक़ नज़र आ रहे हैं और उस पर जो हुकूमत की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हो रही हैं, पहले तो ज़रा उसका जवाब दीजिएगा। सलमान शहबाज साहब के हवाले से उन्होंने कहा कि वो मरकज़ी किरदार हैं। शाहिद खाकान अब्बासी साहब को कहा कि 20 अरब की सब्सिडी सिर्फ और सिर्फ उनके दौर में 2018 के अंदर दी गई और इनके खिलाफ आइंदा दिनों में कार्रवाई की जाएगी। जी सर, आपका बहुत शुक्रिया। देखिए, मैं ऑनेस्टली मैं बिल्कुल आई शेयर द थॉट्स जो आपसे भी नफीसा बीबी ने बात की है कि इन सर्कमस्टेंसेस में जब इतनी बड़ी एक पेंडेमिक थी और फिर ये एक टिड्डी दल का हमला भी जो है, जो बुरी तरह से किसानों को जान से ये गुजर रहे, ये एक खुदा न खास्ता कहीं कहत की सूरत हाल ना पैदा हो जाए। इस तरह के जब मुल्क के ऊपर कुदरती आफात का वक्त हो और उनके अंदर ऐसी कंट्रोवर्शियल रिपोर्ट्स, जैसे इसको मैंने कंट्रोवर्शियल क्यों कहा, क्योंकि देखें इसमें अगर इसी एक नुक्ते पे जो आपने बात की जिसमें शहजाद अकबर साहब ने सुलेमान शहबाज साहब के बारे में ये कहा कि वो शुगर डैडी बने हैं या शुगर की इस तरह की उन्होंने प्रॉफिटियरिंग की है, तो उनका नुक्ता ये था कि वो सब्सिडीज लेते रहे और एक्सपोर्ट्स की इजाज़त देते रहे। तो ये बात बड़ी वाज़ेह है
کہ جب آپ نے فورن ایکسچینج فورن ریمیٹنسز کو پریفرنس رکھا، جیسے اسد عمر کی بات تھی، تو اس وقت کی جاتی ہے جب شوگر سرپلس ہو، شوگر کی قلت پیدا نہ ہو، اور جب آپ سبسڈی دیتے ہیں تو وہ صرف اس لیے دیتے ہیں کہ آپ کی ایکسپورٹ جو ہے اس کی وجہ سے پرائس نہ بڑھے، 45 روپے یا 51 روپے سے اوپر نہ جائے جو کہ پرائس تھی۔ اب جب یہ تین باتیں اس گورنمنٹ کے پاس نہیں تھیں، نہ سرپلس تھی اور اس کی جو پروجیکشنز تھیں وہ پروونشل گورنمنٹس اور شوگر بورڈ کر رہا تھا کہ سرپلس نہیں ہے، تو پھر 1 ملین ٹن یا 1.1 ملین ٹن کی برآمد کی اجازت دینا ویسے ہی مناسب نظر نہیں آ رہا تھا کہ کیوں انہوں نے ایکسپورٹ کی اجازت دی۔ یہ وہ والی آپ بات کریں جو پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ وزیر اعظم صاحب نے وزیر تجارت کے طور پہ فیصلہ کیا تھا۔ جی بالکل، یہ جو انہوں نے ECC کے اندر فیصلہ کیا تھا، اور جو پچھلے 3 سالوں کی ایکسپورٹ اور سبسڈی کی بات ہے، تب سرپلس بھی تھی اور ملک کے اندر چینی کی قلت بھی پیدا نہیں ہوئی تھی، کاشتکار کو گنے کی پوری قیمت بھی ادا کی گئی تھی، 180 روپے سے کم نہیں کی گئی تھی، ہائی کورٹ کے فیصلے کے باوجود پنجاب نے اپنی پوزیشن مینٹین رکھی تھی، اور کسی جگہ پر یہ چینی کی قیمت کے اندر اضافہ جو کہ 45 روپے سے 51 روپے تک رہا، اس سے اوپر نہیں گیا۔ تو جب یہ 3 باتیں پوری تھی تو پھر ایکسپورٹ کی اجازت دی گئی تھی۔ یہاں تو معاملہ ہی الٹے، بدترین قلت ہم نے دیکھی، چینی کی قیمت 100 روپے تک جاتے دیکھی، اور جو پیداوار تھی وہ بھی کم تھی۔ شوگر کی جو کرشنگ سیزن تھے اس کے اندر پتہ چل رہا تھا کہ شوگر کین پورا نہیں ہوگا، ٹھیک ہے، ان ساری باتوں کے باوجود ایکسپورٹ کر دی 1 ملین ٹن۔ اچھا، تو یہ وہ کرائم تھا جس پہ شوگر کمیشن ڈیمانڈ کیا گیا تھا اور پوچھا یہ گیا تھا کہ ان ذمہ داران کا تعین کیا جائے جنہوں نے پالیسی غلط بنائی اور اس میں سے تو آپ یہ کہہ رہے ہیں جو ڈاکٹر نفیسہ نے بھی بات کی کہ جو چیزیں کہی گئی تھی کمیشن کو، جو ٹرمز آف ریفرنس تھے ان پر کام نہیں ہوا، اس لیے آپ نے کنٹروورشل کہا کہ وہ ماضی کی چیزوں کے حوالے سے جو حقائق ہیں یا جو بھی ان کو کہہ لیں وہ سامنے لا کر رکھ دیے کمیشن نے۔ نہیں دیکھیں نا، ماضی میں سے ایک ڈیفلیکشن کرنے کی کوشش کی گئی کہ ماضی میں الجھا کر موجودہ اس جرم کے اوپر پردہ ڈال دیا جائے۔ چلیں میں ذرا علی محمد خان صاحب سے ذرا، کیونکہ تب ہوتا کہ اگر ماضی میں اگر جرم یہ تب ہوتا اس سبسڈی کو آپ تب برا کہتے یا اس ایکسپورٹ کو تب برا کہتے اگر چینی کی قیمت بڑھتی اور ملک کے اندر قلت پیدا ہوتی اور کسان کو اس کی پیداوار کے پورے پیسے نہ دیے جاتے۔ اوکے، علی محمد خان صاحب یہ ذرا پہلے بھی سوال آپ سے کیا تھا، اگر آپ اس کا بھی جواب دینا چاہیں کہ پرائیورٹیز حکومت کی، وزیر اعظم صاحب کی ان پرٹیکولر اس پہ بات کی ڈاکٹر نفیسہ نے، اور یہ کمیشن کے حوالے سے، رپورٹ کے حوالے سے ابھی ملک احمد خان صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ کنٹروورشل ہے۔ پوچھا گیا تھا کہ چینی بحران جو حالیہ بحران تھا وہ کیسے پیدا ہوا، اور وہ ماضی کی چیزیں جو ہیں کمیشن اپنے رپورٹ کے اندر لکھ کر لے آیا۔ جی بہت شکریہ، پہلے وہ لائن ڈراپ ہوگی اس کے لیے معذرت خواہ ہوں جی۔ اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد۔ جی بہت شکریہ۔ سب سے پہلے تو کیونکہ آپ کے پروگرام پہ میں بیٹھا ہوں، کل یوم تکبیر گزری ہے تو اس کے حوالے سے تو میں ضرور بات کرنا چاہوں گا کہ سب کو میری طرف سے اس کی مبارکباد بھی، اور اس بات کا بھی عزم کہ ہم جتنا بھی آپس میں کچھ اختلافات ہوں لیکن جب ملک کی بات ہوتی ہے اس پہ ہم سب ایک ہوتے ہیں، اور یہ پاکستان کا جو نیوکلیئر ہمارا ایسٹ ہے اور جو ہمارا ٹیمی دھماکہ تھا، یہ اس بات کو واضح کرتا ہے کہ ایک غریب ایک نئی قوم جس کو ہر طرح کے چیلنجز تھے، لیکن جب ہم نے عہد مسمم کیا تو اللہ نے ہم پہ کرم کیا اور دنیا کی بات اسلامی ہم طاقت بنے۔ اس بات کی طرف بھی آمادی کرتی ہے کہ یہ جو کورونا کرائسس ہے یا جس طرح کے اور بھی کرائسس آئے ہیں، اگر ہم اپنے اختلافات کو ایک حد تک رکھتے ہوئے لیکن اس سے پھر تھوڑا سا اپنے ذاتی اور اپنی پارٹی کے مفاد سے تھوڑا آگے اٹھ کے پاکستان کی بات کریں، میں سمجھتا ہوں پھر ہم کرائسس پہ ان کو اوور کم کر سکتے ہیں۔ یہ جو بھی آپ نے بات کی ہے جو رپورٹ ہے شوگر کرائسس کی، تو ظاہر ہے اپوزیشن نے تو اس کا حق بھی بنتا ہے کہ اس پہ ہمیں وہ کچھ چیزوں پہ کرٹیسائز کریں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ہر پاکستان سے محبت کرنے والا اور بھی شعور آدمی اس بات کو ضرور وہ سراہے گا کہ ہمارے جیسے ملک میں تھوڑا کلچر کم ہی ہے بلکہ نہ ہونے کے برابر ہے، کوئی اپنا احتساب کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ عمران صاحب جو ہیں، خان صاحب وزیر اعظم صاحب پہلا پاکستان کے شاید وزیر اعظم ہیں جو انہوں نے خود ہی انکوائری کال کی، خود اس کو پبلک کیا، خود اس میں فورینسک آڈٹ کا بھی کہا، اس کو بھی پبلک کیا، پھر اس میں کرمنل لائبلٹی کے لیے FIA کو بھی مارک کر دیا۔ اب اس میں تو کوئی FIA تو کوئی نہیں دیکھے گی کہ آگے وزیر اعلیٰ کھڑا ہے، آگے کوئی وزیر خزانہ کھڑا ہے، پلاننگ منسٹر ہے، وزیر اعظم ہے یا سابقہ وزیر اعلیٰ ہے۔ میں سمجھتا ہوں ملک صاحب بھی ایک پولیٹیکل ورکر ہیں اور ہم سب ایک بات پہ ہم اتفاق کر لیں
جیسے اس ملک کو نقصان پہنچایا ہے، چاہے وہ جس بھی جماعت میں ہو، رولنگ جماعت میں ہو یا سابقہ جماعتوں میں جن کی حکومتیں رہی ہیں، وی شوڈ کنورج آن دس ون پوائنٹ کہ جس نے کرپشن کی ہے، ملک کو نقصان پہنچایا ہے، اس سے جواب طلبی ہو، چاہے اب اس میں جو بھی آئے،